जब आवाज आ रही है देखिएगा। आवाज आ रही है? ओके, अब हम कंटिन्यू दोबारा करते हैं। तालीम के बारे में हम पढ़े थे, तालीम की माहियत और तालीम है क्या उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो तालीम की कई तारीफें हैं, लेकिन तालीम का एक पहलू ये है कि तालीम एक माशरती अमल है, और माहिरीन के एक ग्रोह की राय ये है कि तालीम कदीम तहजीबी सरमाए की हिफाजत का ज़रिया है। यानी इसके ज़रिए हम अपने जो कदीम अलूम हैं उनको महफूज करते हैं और वो आगे दूसरी नस्लों तक मुंतकिल होते हैं। बच्चों नेम सर का पढ़ा है, पढ़ा मैडम रही है, पढ़ना ही मकसूद है। मेन चीज आज थोड़ी सी इमरजेंसी है, इसलिए ये क्लास कंटिन्यू मैं ही करूंगी, ठीक है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता सर हो या मैम हो, पढ़ना और कनेक्ट हो जाना और अपनी क्लास पूरी करना ही अहम चीज है। तो अब हम पढ़ाई की तरफ आते हैं थोड़ा सा, ठीक है, बाद में ब्रेक लेंगे या बात कर लेंगे। तो तालीम के बारे में है, तालीम चूंकि तालीम है क्या, इल्म। इल्म क्या है, किसी भी चीज का कहीं भी जो किसी भी चीज से ताल्लुक रखता है उसके चीजें सिखाती है, जिसमें हमें अच्छे बुरे की तमीज और हर काम को सही तरीके से करने का हुनर सिखाती है, ठीक है। और ये जो मुख्तलिफ माहिरीन की आ रहा है उनके मुताबिक तालीम कदीम तहजीबी सरमाए की हिफाजत का जरिए है। इससे मुराद ये है कि हमारी जो तहजीब है, हम मुसलमान तहजीब से ताल्लुक रखते हैं और 1400 साल पहले जो उलूम और जो फनून हमारे सहाबा के जरिए हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सहाबा को दिए और वो आगे इसी तरह मुंतकिल होते गए, ये भी एक जरिया थे। और इसी तरह दूसरे फनून जिनमें मुख्तलिफ माहिरीन फल्कियात, मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले फनून के जो माहिरीन थे, उनका इल्म इस तालीम के जरिए ही नस्ल दर नस्ल यहाँ तक पहुंचा है और आगे यही तालीम हमारी आने वाली नस्लों तक मुंतकिल इसी तरह इल्म के जरिए या तालीम के जरिए ही होगी। जबकि दूसरे माहिरीन इस बात पर इत्फाक नहीं करते। वो कहते हैं कि तालीम के जरिए जहाँ सकाफत की मुंतकिली एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक होती है, वहाँ तहजीब व तमद्दुन की तश्कील जदीद भी की जाती है। बेशक इसमें भी कोई शक नहीं कि आज से एक सदी पीछे चले जाएं, वो जिस तरह का लाइफ स्टाइल था, बीच में आहिस्ता आहिस्ता चेंजेस के या तब्दीलियों के जरिए आज हम जिस दौर से गुजर रहे हैं और हमारे जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं इनकी लाइफस्टाइल और जो ज्यादा तरक्की याफ्ता लोग हैं उनका लाइफस्टाइल टोटली डिफरेंट हो चुका है उस दौर से। तालीम वो अमल है जिसके जरिए इंसान इल्म, अकायद, इक़दार, आदात और महारतें सीखता है। महारतें क्या हैं, मुख्तलिफ जो फ़नून हैं या मुख्तलिफ काम हैं उनको बेहतर से बेहतर तरीके से सर अंजाम देने के लिए वो महारतें सीखता है और उनमें मज़ीद बेहतरी लेकर आता है। और तालीम के ज़रिए हम सकाफ़ती विरसा और उसकी मुंतकली का काम भी सर अंजाम देते हैं। माशरे के ईमानियात, अकायद, अफ़कार, रवायात और रसूमात और वो तमाम अशिया जो एक फ़र्द को माशरे के रुकन की हैसियत से मिलती हैं, वो सकाफ़त कहलाती हैं। और ये सारी चीज़ें, इन सब का निखार या आगे जो दूसरी नस्ल में मुंतकली है, वो सब तालीम की वजह से हो रही होती है कि हम इसके बारे में इल्म रखते हैं और इस इल्म को किसी न किसी सूरत में प्रिजर्व करके आने वाली नस्लों तक पहुंचाते हैं। तो माशरे के जो जितने पहलू हैं उनमें माशरे के सकाफती विरसे का तहफ़्फ़ुज़ सिर्फ इसी तरह मुमकिन है कि इसे आने वाली नस्लों तक मुंतकिल किया जाए और इसकी मुंतकिली का बेहतरीन ज़रिया मदरसा और निसाब तालीम है। यानी हमारे जो स्कूल हैं और उन स्कूलों में पढ़ाया जाने वाला जो निसाब है वो बेहतरीन ज़रिया है। कल्चर या सकाफत किसी कौम के तशख़्ख़ुस को ज़ाहिर करती है। आवाज़ आ रही है? ये बीच बीच में आप बताते जाइएगा ताकि मालूम रहे कि सब लोग सुन रहे हैं। इकरा बशीर, सादिया ज़फ़र।
اوکے آ رہی ہے تو اوکے بہت شکریہ آ رہی ہے ٹھیک ہے. قوم میں مشترکہ قائد کی موجودگی میں ایک ہونے کے تصور کو پیدا کرتی ہے اور قائد میں اس اختلاف قومی یکجہتی میں کمی کا باعث بنتے ہیں. اوکے بہت شکریہ آ رہی ہے. بس تھوڑی دیر بعد گاہے بگاہے آپ لوگ بتا دیا کریں کہ آواز آ رہی ہے ٹھیک ہے. اور ہم پڑھ رہے تھے کلچر یا ثقافت کیسے کسی قوم کے تشخص کو ظاہر کرتی ہے اور اس عمل کی ضرورت ہے کہ قائد کا تحفظ کیا جائے اور ان کی اگلی نسلوں میں منتقلی کو یقینی بنانے کے لیے مدرسہ اور نصاب تعلیم کا سہارا لیا جائے. اور یہ اسی صورت میں ہوتا ہے نا کہ دونوں کو ہم ساتھ ساتھ لے کر چلیں. اور نصاب تعلیم کا سہارا لیا جائے. پاکستان اسلامی مملکت ہے. ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسان کو اپنا نائب اور قیامت کے دن اللہ کے حضور اپنے سارے اعمال کا حساب دینا ہے. اور جی میڈم بالکل ٹھیک ہے بہت شکریہ آ رہی ہے آواز بتاتے رہیے گا بس اسی طرح. اور اللہ کے ہاں ہم نے اپنے سارے اعمال کا حساب دینا ہے. ایمانیات کی تعلیم اسلامی معاشرے کے قیام میں مدد دیتی ہے. یعنی جو بھی معاشرہ جس طرح کا بھی ہوتا ہے وہاں کی جو اس معاشرے کی پہچان ہے وہاں پر اسکولوں میں دی جانے والی تعلیم سے ہوتی ہے. یعنی ہم بتا سکتے ہیں کہ جو ہمارا معاشرہ اسلامی ہے تو ہمارے جو نصاب کا زیادہ تر حصہ ہے وہ اس بات پہ زور دیتا ہے کہ اسلامی عقائد و افکار کو اپنے نصاب میں شامل کیا جائے جو ہمارے بچوں کی تربیت اور تعلیم میں اہم کردار ادا کرتا ہے. اسی طرح اگر معاشرہ ایمانیات کے تحفظ کا کوئی منظم پروگرام مرتب نہ کرے اور آنے والی نسلوں تک اس کی منتقلی کا منصوبہ نہ بنائے تو اس بات کا امکان ہے کہ آنے والی جو نسلیں ہیں وہ کیا کہتے ہیں اس طرح ان علوم سے عاری ہوں گی. ٹھیک ہے بچوں بس سنتے جائیں اور غور کرتے جائیں ان چیزوں پہ. یہ وہی چیزیں عام سی ہیں جو ہم بچپن سے پڑھتے بھی آتے ہیں اور دیکھتے بھی آتے ہیں ٹھیک ہے. اور کیا اگر معاشرہ ایمانیات کے تحفظ کا کوئی منظم پروگرام مرتب نہ کرے تو یہ بتا رہی تھی کہ آنے والی نسلوں میں اس کی منتقلی کا منصوبہ بھی نہ بنائے تو اس بات کا امکان ہوتا ہے کہ مختلف ثقافتی بنیادیں کمزور پڑ جائیں گی یا ختم ہو جائیں گی اور معاشرے میں اختلافات رونما ہو جائیں گے. اور یہی حال افکار رسومات روایات اور وفاداریوں کا ہے جن کی آئندہ آنے والی نسلوں تک منظم منتقلی معاشرے میں یکجاہیت کا ضامن ہے. اور کلچر یا ثقافت ورثے کے تحفظ کا ایک سے زیادہ یعنی یہ ذرائع ہیں. آج کل تو یہ ذریعے اتنے فاسٹ ہو گئے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ ایک موبائل فون یا میڈیا کے تھرو ہم دنیا کے ایک کونے میں بیٹھے ہوئے دوسرے کونے کے حالات و واقعات وہاں کے کلچر ٹریڈیشن اور ہر طرح کی ثقافت کے بارے میں معلوم کر لیتے ہیں. لیکن ان ساری چیزوں کے ہوتے ہوئے ہمیں اپنے کلچر کو بالکل نہیں چھوڑنا چاہیے کہ ہم دوسروں کو دیکھتے ان جیسا ہونا یا ان کی طرح چلنا شروع کر دے. نہیں اس سے ہماری جو کلچر یا ثقافتی تہذیب وہ کمزور ہوگی. آواز آ رہی ہے یہاں سگنل بہت لو ہو رہے ہیں تو معلوم نہیں ہوتا کہ کنٹینیو چل رہی ہے. ایک ذریعہ ہے اوکے فیصل احمد نے بھی اردو میں لکھ کے بھیجا. جی کلچر یا ثقافتی ورثہ کیا ہے؟ اس کا ذریعہ یہ ہے کہ والدین اپنے بچوں کو اپنے قائد کی تعلیم دیتے ہیں. یعنی جیسے ہم سارے لوگ ایک مسلم معاشرے میں سے تعلق رکھتے ہیں اور ایک بچہ جب اس دنیا میں آتا ہے تو اس کو پورا اسلام متعارف کروایا جاتا ہے کہ سب سے پہلے تو اس کے کان میں اذان دی جاتی ہے. اور جب وہ تھوڑا بڑا ہوتا ہے بولنے کی عمر کو پہنچتا ہے تو سب سے پہلے کلمہ سکھایا جاتا ہے. اللہ کا نام اسے بولنا جاتا ہے. یعنی ابھی اس کی وکیبلری نہیں ہوئی ہوتی یعنی وہ صرف ماں کا لفظ بولنا سیکھتا ہے نام یا اللہ. پھر اس کے بعد کلمہ پڑھتا
آیا جاتا ہے. تو یہ ہمارا کلچر ہے جو اس کا حصہ ہے، جس کی وجہ سے بچوں کو بنیاد پہ پتہ لگتا ہے کہ وہ کس معاشرے کے ہیں یا فرد ہیں. اور نہیں، آدر بٹیر بالکل بے بہرا ہو جائے. یعنی اگر ہم نے کلچر کو مضبوطی پکڑ کے رکھا، اپنی تعلیمات کو بڑھا کے رکھا بھی چلا جائے، لوگ کنیکٹ ہوگی ہے. آ رہی ہے جی آپ سب کو؟ پارٹیسپینٹس آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی سر، ہلو. اوکے، آواز آ رہی ہے اب تو؟ میم ادھر ہی ہے، کہیں نہیں گئی، اور وہ آواز کا ایشو آ رہا تھا، اس لیے اس کو ذرا ٹھیک کر رہے تھے. اوکے چلیں، ہم نصاب تعلیم ثقافتی ورثے کی منتقلی کا ایک ذریعہ ہے، یہ پڑھ رہے تھے. ٹھیک ہے، اور بیچ میں جہاں آواز ڈسکنیکٹ ہو تو بتائیے گا. نصاب جن 4 بنیادوں پر استوار ہو یاد ہے: کلچر کسی مقصد کی اوکے کسی بھی معاشرے کے شناخت ہوتا ہے، یعنی کلچر جو ہماری ثقافت ہے وہ معاشرے کی عکاسی کرتی ہے، لہٰذا اس کی منتقلی اور بقا معاشرے کی اہم ذمہ داری ہے. تعلیمی ادارہ چونکہ معاشرے میں واقع ہوتا ہے، سلائیڈز نہیں آئیں گی. ٹھیک ہے، اور تعلیمی ادارہ چونکہ معاشرے میں واقع ہوتا ہے، لہٰذا تعلیمی ادارے معاشرے کے قائد اور اقدار کی منتقلی کے لیے نصاب کو ذریعہ بناتے ہیں. تو نصاب کا تعین کرتے ہوئے یہ امر پیش نظر ہوتا ہے کہ کسی معاشرے کے لوگ عام طور پر کس طرح سوچتے ہیں، یعنی عکاسی کر رہا ہوتا ہے وہ معاشرہ ساری چیزوں کو لے کے چلتے ہوئے نا، سوچتے ہیں ان کی خواہشات کا انداز کیا ہے، ان کے قائد افکار رویے اور تہوار، مذہبی تہوار، رسومات، روایات، نظریات اور ایمانیات کیا ہیں. یعنی ایک معاشرہ جو ہے مختلف لوگوں سے مل کے بنتا ہے، اور معاشرے میں ہر طرح کے لوگ، ہر عقیدے سے تعلق رکھنے والے اور ہر یعنی تہذیب کے لوگ موجود ہوتے ہیں، ان سب سے مل کے معاشرہ بنتا ہے. ان نظریاتی بنیادوں سے ہٹ کر جو بھی نصاب مرتب کیا جائے گا وہ معاشرے کے لیے قابل قبول نہیں ہوگا. چنانچہ نصاب کا تعین کرتے وقت اس بات کی ضرورت ہوتی ہے. سلائیڈز آج شو نہیں ہوں گی گلشن نورین، کیونکہ آج سلائیڈ نہیں ہے اس پہ دی ہوئی. آپ سب کے پاس بکس ہیں تو آپ واٹس ایپ گروپ بنا لینا، اس میں سینڈ کر دیں گے. ہاں، واٹس ایپ گروپ بنائیں اپنا، اور اس میں آپ کو سینڈ کر دی جائیں گی. ٹھیک ہے، آپ سب کے پاس بکس ہیں، اس میں سے پڑھ لیں. اوکے. اور گلشن نورین، آپ میری ہم نام ہے، مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے، اس دور میں بھی آج بھی لوگ رکھتے ہیں یہ نام. اوکے، تو یہ ہم پڑھ رہے تھے کہ معاشرہ کس طرح سے بنتا ہے. مختلف لوگوں کی تہذیبات، رسومات اور افکار جو ہوتے ہیں، ایمانیات ہوتے ہیں، ان سب کو اکٹھا کیا جائے تو ایک معاشرہ تشکیل پاتا ہے. اور اس معاشرے میں کسی کے پاس کوئی بک نہیں ہے تو یہ واٹس ایپ گروپ پہ ایک بنا لیا جائے، اس میں سینڈ کر دی جائے گی، ہے نا. بھی آپ کو سینڈ کر دیں گے اور آپ وہ بھی سینڈ کر دیں گے. سلائیڈ اور بک وہ سینڈ کر دیجیے کہ آپ واٹس ایپ گروپ بنائیں. ہاں ذرا کہنا وہ ایمرجنسی چل رہی ہے، وہ چیزیں چاہتے ہیں. جی السلام علیکم جی. السلام علیکم. آواز آئی کسی کو؟ آواز آ رہی ہے؟ آپ سن پا رہے ہیں؟ نیسی لکھا ہے کسی
हेलो, यस लिखे यहाँ पे। जी हाँ जी सर, आ रही है फुल इधर। अच्छा जी, सबसे पहले यूं करें कि आप लोग जितने यहाँ इस वक्त मौजूद हैं, मैं ये लिंक आपको एक सेंड कर रहा हूँ। इस लिंक को आप सब्सक्राइब करें और जो बेल का आइकन आएगा उसको आप ऑल पे कनेक्ट कर दें, ठीक है। और जब ये प्रोसेस हो जाए तो आप यहाँ पे डन लिख दें मुझे, ताकि आप सबकी अटेंडेंस को शो इंश्योर किया जा सके कि वाकई इस वक्त आप जो है प्रेजेंट हैं। और ये ज़रा जल्दी जल्दी करें, मैं लिंक सेंड कर रहा हूँ। और दूसरा ये कि आपका जो व्हाट्सएप ग्रुप होगा उसमें आप के लिए जो स्लाइड्स हैं या पीपीटीज हैं वो शेयर कर दी जाएंगी इंशाल्लाह, उसकी आप फिक्र ना करें। और कुछ स्टूडेंट्स का ये कहना है कि उनके पास बुक्स नहीं हैं, तो सॉफ्ट में बुक भी इंशाल्लाह आपको मैं जो है ना इसमें आपके साथ ये शेयर कर दूंगा। आज कुछ कुछ प्रॉब्लम्स हैं दो जगह पे, इसलिए मैंने शुरू में कहा कि मैं पूरी क्लास नहीं ले पाऊंगा, कुछ मैम जो है ना वो कंटिन्यू कर लेंगी। बहरहाल मैं आपके साथ इंशाल्लाह बाकी जो दिन हैं उसमें इन टच रहूंगा। तो जी एक ने किया डन जी, बाकी सब डन करना। ये जितने इस वक्त प्रेजेंट हैं सब ने इस को सब्सक्राइब करके और जो है आपने बेल का आइकन दबा के ऑल पे करके और यहाँ पे डन लिख देना है, ठीक है। क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो मैं इंशाल्लाह वहाँ भी आपके साथ शेयर करूँगा और आपके साथ व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दी जाएंगी। ये कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं सिग्नल्स के, स्टूडेंट्स के साथ भी ये प्रॉब्लम होते हैं और हमारे साथ भी ये प्रॉब्लम होते हैं कि सिग्नल ड्रॉप्स हो जाते हैं। जो ही ये सिग्नल ड्रॉप्स होते हैं ड्रॉप होने की वजह से आप लोगों को आवाज नहीं आ पाती, कभी आवाज डिस्टर्ब हो गई, कभी इधर से कुछ और प्रॉब्लम हो गया। तो ये प्रॉब्लम बहरहाल रहते हैं। इन सारे प्रॉब्लम्स के बावजूद हमें चलना है। मुल्क में बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, हम मुल्क छोड़कर नहीं जाते, घरों में प्रॉब्लम्स होते हैं, हम घर छोड़कर नहीं जाते, इलाका छोड़कर नहीं जाते। तो इन्हीं के साथ साथ हमने चलना होता है। हमने ओढ़ी नहीं रस्तों की थकन जिस्मों पर, मंजिलें दूर सही फिर भी सफर जारी है। तो ये सफर अपना जारी रखना होता है, जारी सारी रहे तभी अच्छा होता है। तो जी इकरा बशीर क्या रिपीट कर दूं? रिपीट मैंने ये कहा है। अजी वॉइस कट रही है, इसमें कोई हमारा कोई दोष, हमारा कोई प्रॉब्लम, हमारी तरफ से कोई ऐसी इंटरफेरेंस नहीं होती। ये क्योंकि हमाओं के दोष पे एक दूसरे के साथ रूबरू बहरहाल रहता है और ये पहली दफा नहीं है बल्कि 2 साल हो गए हैं। ये मसला अब तो बहुत ज्यादा मिनिमाइज हो गया, कम हो गया। शुरू के अंदर दो दो घंटे की क्लास पूरी पूरी हो जाती थी और आवाज नहीं होती, बस हम यहाँ से बोलते रहते थे, स्टूडेंट उधर से बोलते रहते थे और ना हमें बोल पाते थे ना उनकी यादें समाज तो पाती थी। तो ये पार्ल है, देखिएगा आ रही है जी। डन नहीं किया आप, इसका मतलब है कि आप में बहुत कम स्टूडेंट इस वक्त मौजूद हैं। मेजोरिटी स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो इसको ऑनलाइन करके इसको रख देते हैं और रख कर बाद में समझते हैं कि क्लास हो गई है। तो आपकी जो वो जो अटेंडेंस है उसको बड़े तरीके से माइन्यूटली ऑब्जर्व किया जा रहा होता है, लगाई जा रही होती है। तो हम लोग भी आप लोगों को देख रहे होते हैं, ऑब्जर्व कर रहे होते हैं। तो यहाँ आपका डन लिखना से भी पता चलता है, नोट कर रहे होते हैं कि कितने लोगों ने ये कर दिया। इसका मतलब यहाँ पे प्रेजेंट है और कितने ऐसे हैं जो सिर्फ मोबाइल ऑन करके रख के चले गए हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी, ठीक है। वो बता दें उनको क्विज भी मिलेगा लास्ट में। और एजुकेशन में तो ये भी उन्होंने किया है कि उनका बाद में टेस्ट लिया जाता है 20 मार्क्स का और उस टेस्ट के जरिए से ऑब्जर्व करने की कोशिश की जा रही होती है। आज ही जिन्होंने डन कर दिया बस वो एक ही दफा करें, जो डन अभी तक नहीं किया जिन्होंने वो करके इसको यहाँ पे डन करिए, ठीक है। बार बार डन करने से एनर्जी भी आपकी वेस्ट होती है और टाइम भी वेस्ट होता है। तो जी कर दिया मैंने इकरा,
رحمت. ہاں جی, چھوڑی سی آج کچھ پرابلم ہے جس کی وجہ سے آج اور کل آئی مین ٹمارو یہ آپ کی کلاس ذرا تھوڑی سی ہوگی. میں آئی بیگ یور پارڈن, لیکن یہ کہ انشاءاللہ اس کے بعد جو ہے کنٹینیوسلی میں یہ کلاس جو ہے نا, ہاں جی جو کرتے لکھتے رہیں اور ساتھ ساتھ یہ سنتے رہیں. جہاں آواز ڈسکنیکٹ ہو آپ نے یہاں لکھنا ہے, کیونکہ آپ کا جو ریسورس پرسن ہوتا ہے وہ کنٹینیوسلی بولتا چلا جاتا ہے اور بہت آگے جا کے پتہ چلتا ہے کہ کلاس بہت آگے نکل گئے. ٹائمنگ ہے بالکل فوراً بند ہو جانا ہے. اوکے, اب ہم وہیں سے اپنی کنٹینیو کرتے ہیں اسٹارٹ اپنی کلاس. جو معلومات تھیں آپ کی کلاس کے بارے میں وہ آپ کو کافی حد تک نہیں ہے سر, ٹھیک ہے. ہم پڑھ رہے تھے نصاب کی بنیادیں اور نصاب کیسے تشکیل دیا جاتا ہے. لنک کا کیا کرنا ہے, اس کو آپ نے ڈن کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے, اور بیل کا جو آئیکن ہے اس کے اوپر آپ نے آل کو وہ کلک کرنا ہے, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ جو میسج ہے اس میں آپ نے ڈن کا یعنی میسج سینڈ کرنا ہے, ٹھیک ہے. یہاں تک تو آواز آ گئی ہے نا. ہم پڑھ رہے تھے نصاب جن 4 بنیادوں پر استوار ہوتا ہے وہ معاشرے کے سب طرح کے جو لوگ ہیں ان کے عقائد رسومات کی بنیاد ہوتی ہے, اور اس سے ملتا جلتا ہی نصاب متعین کیا جاتا ہے. اور اس بات کی ضرورت ہوتی ہے کہ معاشرے کے حالات کا پورا تجزیہ کیا جائے اور کوشش کی جائے کہ نصاب میں کوئی بھی چیز اس معاشرے کی نظریاتی اساس سے متصادم نہ ہو, اور تاکہ نصاب نظریاتی اساس کی عکاسی کرے اور ثقافتی ورثے کی منتقلی بھی ممکن بنائی جا سکے. یعنی نصاب ہمارا اس طرح کا بنانا تشکیل دیا جانا چاہیے جو ہمارے معاشرے کے ہم آہنگ ہو. یعنی ہمارا اسلامی معاشرہ ہے اور کوئی باہر کے دوسرے کلچر سے ثقافت سے ملتا جلتا نصاب اگر بنا دیا جائے تو وہ آپس میں متصادم ہو جائیں گے, اور اس کا ہماری جو رسومات ہیں, تہوار ہیں, نظریات ہیں, ایمانیات ہیں, جتنی چیزیں ہیں جو ہمارے معاشرے میں عمل دخل رکھتی ہیں اور جن کی وجہ سے ایک معاشرہ ہمارا اسلامی معاشرہ تشکیل. اوکے رحمت, آپ نے ڈن کر دیا, تھینک یو. یہ بار بار ادھر سے بھی ڈسکنیکٹ ہو جاتی ہے, اس آپ لوگوں کی سائڈ سے بھی ہو جاتی ہے. اب کیا کیا جا سکتا ہے, لیکن کوشش کرتے رہیں, ٹھیک ہے. اسلام ہمارا سب سے قیمتی ورثہ ہے, ٹھیک ہے. ہم سب بینگ پاکستانی اور مسلمان ہونے کے ناطے ہم سب کی جو بنیاد ہے وہ اسلامی خطوط پر استوار کی جاتی ہے. تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں تعلیم کا ایک اہم عنصر ثقافتی ورثے کی منتقلی ہے. ثقافتی ورثے کی منتقلی سے مراد ہے کہ ہمارے آباء و اجداد, ماں باپ سب مسلمان تھے, اور انہوں نے وہی اسلامی جو تہذیب اور تمدن, رہن سہن, رسومات, ہماری جو عقائد ہیں وہ ہمارے اندر منتقل کیے, اور انہی کو ہم فالو کرتے ہوئے, اپناتے ہوئے اور انہی تعلیمات کو مانتے ہوئے جب ہم اپنی زندگی گزاریں گے تو آنے والی نسلوں کو بھی ہم وہی چیزیں ٹرانسفر کریں گے. اور اس کے بعد یعنی یہ تو ہمارے ہو گئے نا ثقافت یا رہن سہن کی بات, کہ اس چیزوں اس طریقے سے بھی ہم جو اپنا اسلامی ورثہ ہے, قیمتی ورثہ جسے کہیں گے, کہ وہ ہم اگلی نسلوں کو ٹرانسفر کرتے ہیں. تو اسی طرح مدرسے کا یا اسکول کا یہ فرض ہوتا ہے کہ ثقافت کی منتقلی میں اپنا کردار ادا کرے. یعنی جو ہمارا سلیبس ہے, ہمارا نظام تعلیم ہے, وہ کس طرح سے تشکیل پائے کہ اس کی ہر چیز میں اسلامی اقدار کا جھلک نظر آتی ہو, اس میں نظر آئے کہ یہ اسلامی معاشرے کا ایک اسکول ہے یا جہاں پہ بچوں کو کی بنیاد بنائی جا رہی ہوتی ہے, تو بنیاد ساری اسلامی خطوط پر استوار کی جائے, جس میں قائد پختگی کے ساتھ ان کے اندر ٹرانسفر کیے جائیں. اور اسکول اس فرض کی تکمیل میں نصاب کو ایک بنیادی ذریعے کے طور پر استعمال کرے. یعنی ہر تھینک یو گلشن نورین.
मदरसे या स्कूल की तकमील में निसाब बुनियादी जरिए के तौर पर इस्तेमाल होता है। इसी तरह ज़रूरत इस बात की कि पाकिस्तान में माशरे के हालात का तजिया कर देखा जाए कि इसकी नज़रियाती असास क्या है। यानी हमारा जो माशरा है, अभी किसी ने लिख के पीछे बताया था कि तितर बटेर हो गया, नहीं, तितर बटेर उसी सूरत में होता है कि हम बनने की किसी और चीज की कोशिश कर रहे होते हैं और बुनियादी के लिए हम मुसलमान होते हैं या मुसलमान खानदान से ताल्लुक हमारा, तो हम उन अकायद को जब पीछे छोड़ के दूसरी चीजों की छाप अपने ऊपर लगाएं तब तितर बटेर होंगे, लेकिन बुनियादी तौर पे होंगे फिर भी मुसलमान। और इस्लाम कहीं ना कहीं किसी ना किसी सूरत में जिंदगी के अंदर मौजूद जरूर रहता है, चाहे कितना ही बेबहरा हो, लेकिन हम क्यों अपनी कीमती चीज को छोड़ के दूसरों के रंग में ढलें। तो ऐसे नहीं होना चाहिए। तो पाकिस्तानी जो माशरा है बुनियादी तौर पर मुसलमानों का माशरा है, जिसके अफराद तौहीद और रसालत पर पुख्ता ईमान रखते हैं। यानी हमारे ईमान का हिस्सा है ना कि अल्लाह एक है और हम सारे नबियों, जितने नबी आए हैं आज तक, उन सबको मानते हैं और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक के आखिरी नबी और रसूल हैं, उनके बाद कोई नहीं आएगा और ये हमारे ईमान का हिस्सा है, बुनियाद है। और मुसलमान अल्लाह ताला की अजमत पर पुख्ता ईमान रखता है। यानी दुनिया के किसी कोने से भी ताल्लुक रखने वाला जो मुसलमान है, बुनियादी तौर पे सबके कायदे एक जैसे हैं, यानी अकीदा तौहीद को मानने वाले हैं और दिलो जान से इस बात का इकरार करते हैं कि अल्लाह ताला के अलावा ना कोई खालिक है, ना कोई मालिक है, ना राजिक है और ना कोई माबूद है। और हम ये भी कह सकते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह पर वो पुख्ता ईमान रखता है। यानी हमारे जो ईमान का कलमे का पहला हिस्सा है, उस पे पुख्तगी के साथ कायम रहता है कि अल्लाह के साथ कोई शरीक नहीं है। हम किसी सूरत भी यानी इस चीज को लेके नहीं मान सकते कि अल्लाह के सिवा कुछ होता है। यानी हर चीज का, हर काम का अल्लाह से होने का यकीन हमारे दिलों में आता है कि हम मुसलमान हैं। यानी कभी भी मुसलमान अल्लाह के अलावा किसी और चीज पे यकीन नहीं रखेगा। यानी अगर छोटी सी मिसाल है, मौत भी आनी है तो अल्लाह के हुक्म से आनी है, और अगर मौत नहीं आई तो लाख कोई कुछ कर ले, कोई किसी को मार नहीं सकता। और अगर कोई किसी को यानी बचाना भी चाहे और मौत आ गई है तो वो किसी सूरत बच नहीं सकता। इसकी मिसालें बहुत बड़ी अहम हैं कि बड़े बड़े सुपरस्टार हैं, जिसमें माइकल जैक्सन ले लें, सबसे ज्यादा यानी जाने जाने वाली हस्ती है कि उसने अपने जिंदा रहने के लिए अगले 100 साल यानी प्लान बना के रखे थे। एक बहुत बड़ी टीम थी डॉक्टर्स की उसके दाएं बाएं, और हर तरह की सहूलियात के इवन के बॉडी पार्ट्स तक उसने ना अपने लेके रखे हुए थे कि खुदा ना खास्ता अगर उसके साथ कुछ ऐसा होता है तो वो उनसे अपने आप को फिट रखेगा, और ये वो ना जो कुछ कर सकता था वो अपने तौर पे किया उसने। लेकिन किसी भी सूरत वो कामयाब नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि जो कुछ होता है अल्लाह के हुक्म से होता है और अल्लाह के हुक्म के अलावा कुछ नहीं हो सकता। कि अगर अल्लाह ना चाहे तो हम लाख कोशिशें कर लें, करने की कुछ भी नहीं हो सकता। तो ये हमारा ईमान का हिस्सा है। ठीक है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हर पाकिस्तानी मुसलमान के दिल में कूट कूट कर भरी हुई है। पाकिस्तानी के दुनिया के किसी कोने से ताल्लुक रखने वाला भी जो शख्स कलमा गो है, अल्लाह पाक को मानने वाला है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा गो है, यानी उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता है, तो वो कभी भी किसी और तरह की जो तालीमात हैं या कोई भी बातें हैं उनको मानने पे राजी नहीं होगा। वो जरूरत पेश आने पर अल्लाह के रसूल की नामूस पर अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाएगा। अभी जैसे पिछले दिनों ये डेनमार्क और मुख्तलिफ ममालिक में जो ऐसे कम्युनिस्ट किस्म की कंट्रीज हैं जहाँ तौहीद को मानने वाले नहीं हैं, वो ऐसी बेवकूफ़ियाँ करते रहते हैं दिल आज़ारी करने के लिए, लेकिन क्या अल्लाह पाक उनके पर अपनी पकड़ नहीं करेगा? यकीनन करेगा। लेकिन ये इस वक्त हमारे ईमान का इम्तहान होता है कि हम मुसलमान कितने मजबूत हैं और कितने यकजा हैं। और यहीं से हमारी कमजोरी का इजहार हो रहा है कि हम मुसलमान हैं बहुत बड़ी मिकदार में इस दुनिया में, लेकिन यकजा नहीं है। अल्लाह पाक हम सब में क्या कहते हैं ईमान की दौलत के साथ साथ इत्तेहाद की दौलत भी दे दे, तो कोई शक नहीं है कि कोई हमें कुछ ठेस पहुंचा सके। ठीक है। ये वो बुनियादी ईमानियात हैं जिनसे किसी भी मुसलमान को जुदा नहीं किया जा सकता। चुनाचा माशरती हालात का तज्जिया हमें इस नतीजे तक ले जाता है कि हम इस सकाफती वर्षे की आने वाली नस्लों तक मुंतकिली को बतरीके एहसन एहतमाम के साथ मुंतकिल कर सकें। आवाज कट रही है, अब क्या किया जा सकता है? हम सब दुआ करते हैं कि अल्लाह सबको आवाज बहुत अच्छे तरीके से आ जाए। ठीक है।
بیٹھے ہوئے تو ہیں, بات بھی سن رہے ہیں اور کر بھی رہے ہیں. ابھی آواز کا ایشو تو دونوں طرف ہے. پاکستان میں رہنے والے مسلمان اسلام سے گہری وابستگی رکھتے ہیں. یعنی ہم سب جتنے مسلمان ہیں دین اسلام سے بہت گہری وابستگی رکھتے ہیں, اور دین اسلام کو ماننے والے جو ہمارے علماء کرام ہیں بہت عقیدت اور احترام کا تعلق رکھتے ہیں, ادب سے ان کا نام لیتے ہیں. اور یہ اسی وجہ سے ہے نا کہ مسلمان ہیں اور اللہ کی بات کرنے والے ہیں, تو ان کا اللہ پاک آٹومیٹکلی سب کے دلوں میں ایک عزت اور احترام اور مرتبہ ڈال دیتے ہیں. اور قرآن پاک کے ساتھ ان کا خاص لگاؤ ہے. اس مقدس کتاب کی بے حرمتی وہ کسی قیمت پر برداشت نہیں کرتے. اللہ کا کعبۃ اللہ کا تقدس اور مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو احترام ہے ان کے ایمان کا حصہ ہے. یعنی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و احترام اور اللہ کو ایک ماننا ہمارے ایمان کا ایک یعنی خاص کہہ لیں اہم جز ہے. اس کے بغیر ہم مسلمان نہیں ہو سکتے. اور اس معاشرے کی جو بھی یعنی اسلامی معاشرے کی رسومات ہیں اسلام کے ساتھ ایک بنیادی تعلق کی ان میں جھلک نظر آتی ہے. یعنی ایک اسلامی معاشرہ ہوتا ہے, وہاں پہ تمام جو رسومات ہیں اور جتنے قسم کی ایکٹیویٹیز ہیں وہ اس دین اسلام کو لے کر چلنے والی ہیں. لیکن کیونکہ ہم پاکستانی بات کریں تو 300 سال جب ہم ہندوؤں کے ساتھ اکٹھے رہے, بڑے سے جب ایک ہی یعنی تھا خطہ تھا, تو وہاں کے رہنے والے جو مسلمان تھے اور ہندو تھے سب پر ایک دوسرے کی جھلک ہے. یعنی اکٹھے رہے, کافی آپس میں کہنے کہ اتفاق کے ساتھ ایک عرصہ گزارا انہوں نے زندگی کا. اور اسی وجہ سے یہاں کے مسلمان اتنا سا الگ ہونے کے بعد بھی دیکھیں کہ ہمارے ہاں بہت ساری ایسی رسوم و رواج ہیں جو غیر مسلموں سے مشابہت رکھتے ہیں. مثال کے طور پہ اس کی سب سے بڑی مثال ہم یہ لے لیں کہ تہوار تو چلو تھوڑے الگ الگ ہیں ہی ابھی, یعنی عیدیں ہم مناتے ہیں اور ان لوگوں کے دوسرے تہوار ہوتے ہیں, لیکن شادی بیاہ اور رسوم و رواج یہ جو ہیں اس طرح کے ذرا سا بھی فرق نہیں معلوم ہوتا کہ یہ مسلمانوں کے رواج اس طرح کے تو ہوتے ہی نہیں ہیں. تو وہ لوگوں کے جیسے وہ مختلف قسم کی رسومات ہوتی ہیں شادیوں پہ, ہمارے ہاں بھی بالکل سیم ٹو سیم ویسی ہی رسومات ہیں, ناچ گانا اور بہت ساری اس طرح کی چیزیں ہیں جو جھلک ہے اس چیز کی کہ یہ ہے ٹوٹلی اسلام کی رسومات اور عقائد سے یعنی مختلف ہیں. اور لیکن چونکہ اکٹھے رہتے رہے تو ایک دوسرے کی جھلک اس پہ نظر آتی ہے. اور اسی طرح وہ لوگ مختلف اپنے وہ کلچر کے حساب سے چیزیں مناتے ہیں, تو انہی کی نقل میں یہاں بھی شروع کر دیا, لیکن وہ اسلام کا حصہ نہیں ہے. جیسے یہ ہولی, وہ لوگ ہولی مناتے ہیں اور وہ پٹاخے پھوڑنے والا ان کا کوئی تہوار ہوتا ہے. تو اسی طرح ہمارے یہاں شب برات پہ یہ کیا جاتا ہے, جبکہ یہ دین اسلام کا حصہ نہیں ہے. یہ ہماری اسلامی تعلیمات نہیں ہے, کہ کہیں بھی نہیں لکھا گیا, ہمارے صحابہ نے نہیں کبھی ایسے کر کے دکھایا کہ جہاں شب برات کا دن آیا اور انہوں نے کوئی پٹاخے پھوڑے ہوں یا اس طرح کی کوئی آگ والا فائر ورکس کیا ہو, ایسا کچھ بھی نہیں تھا. لیکن یہ چونکہ اکٹھے رہے ہیں ایک عرصہ تک مسلمان ہندوؤں کے ساتھ, تو ان کے تہواروں کی نقل یا چھاپ کہہ لیں, جھلک کہہ لیں, وہ ہمارے جو دینی جو اسلام کے مختلف رسومات ہیں ان کے اوپر اثر انداز ہوگی. اور اسی طرح سے یعنی اب شادیوں مختلف رسی جاتی ہیں, ہمارے دین اسلام میں نہیں ہے, لیکن سب سوچے سمجھے بغیر اسی طریقے سے بدعت کے ساتھ اپنی زندگی کو چلا رہے ہیں. لیکن یہ اسی وجہ سے تتر بٹیر والی زندگی یہاں سے شروع ہوتی ہے. یہ نہیں کہ خالی آپ لوگ انگریزوں کی یا کسی اور کی نقل کر رہے ہیں, ہیئر کٹ بنا رہے ہیں یا ڈریسنگ ویسی کر رہے ہیں, نہیں. یہ جو رسومات ہیں ان تہذیبوں کی آپس میں جب اکٹھے رہنے کی وجہ سے مکس اپ ہوتی ہیں نا, تو اس طرح سے اثر انداز ہوتی ہیں کہ ہم انہیں کوشش کر کے تو نکال سکتے ہیں, اور یہ اسی صورت میں ہوتا ہے جب ہم اس کو سمجھنا شروع کریں. اور اسی طرح ہم اسلامی معاشرے کی بات کر رہے تھے کہ اس معاشرے کی رسومات میں اسلام کے ساتھ ایک بنیادی تعلق کی جھلک نظر آتی ہے. یعنی اب ہمارا ایک معاشرہ ہے, رمضان کے مہینے میں آپ دیکھ لیں, نہیں ہماری نئی نسل تو کاپی کر رہی ہے اقرار احمد, لیکن اس میں قصور کس کا ہے؟ ہمارا ہی قصور ہے نا جو بڑے اس دو نسل کے. اب یعنی ہم درمیان میں آ جاتے ہیں, نہ ہم بزرگوں میں شامل ہوتے ہیں نہ چھوٹوں میں. تو ایگزیکٹلی ہم اگر تو سمجھ رہے ہیں کہ ہماری نسل اس چیز
کو کاپی کر رہی ہے یا اپنا رہی ہے تو ہمیں چھوٹی چھوٹی بنیادیں ان کی ایسی مضبوط بنا دینی چاہیے کہ جس طرح کہتے ہیں نا مکھن کا ایک پیڑا اگر اس میں لسی کے اوپر ہی تیرتا رہتا ہے تو اسی طرح اگر ہم اپنے بچوں کو خالص بنا لیں گے ان کی اور کلچر میں یا ثقافت میں بھیج دیں تو وہ ان کے رہنے کے باقی سیلریز ہیں کے ساتھ ہی قائم رکھے گا اپنے آپ کو. تو ہمارا جو اسلامی معاشرہ ہے نو ڈاؤٹ پوری دنیا کے مسلمان ہیں اپنے اپنے علاقے اور اپنی جہاں سے ساری چیزوں کو لے کے چلے ہیں لیکن جو بنیادی ہیں ان کو کسی بھی صورت نہیں چھوڑتے. دیکھیں ڈریسنگ ہو گیا ہیئر اسٹائل ہو گیا اور لینگویج ہو گئی ہر جگہ کے ہر خطے کے لوگوں کی مختلف ہے. ایون کہ ہمارے اپنے پاکستان میں ہی دیکھ لیں مختلف زبانیں ہیں مختلف کلچر ہے لیکن ہم سب مسلمان ہیں. ہم ایک کلمے کو ماننے والے ہیں